अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, आज की वीडियो ख़ास डिमांड पे बना रहा हूं। मेरे वो चाहने वाले, मेरे वो देखने वाले जिन्होंने मुझे मैसेंजर पे बहुत सारे मैसेज किए, उन्होंने वजह पूछी है कि उन्होंने सेशन जनवरी 2024 सेशन स्टूडेंट वीज़े के लिए अप्लाई किया, लेकिन उन्हें एक मुख्तलिफ़ किस्म की ईमेल आई है जिसमें नो स्टेट फॉरवर्ड वीज़ा, यानी कि उन्होंने ये लिखा है कि इस किस्म की ईमेल आई है। तो उनके लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ और इसका मकसद ये है, उनको बताना चाहता हूँ कि क्यों डिले हो रहा है, क्यों इस तरह की ईमेल्स आ रही हैं। तो अगर आप चाहो तो मैं नाम ले सकता हूँ, चंद बंदों के नाम जिन्होंने मुझे मैसेंजर पे कांटेक्ट करके मुझे मैसेज किए हैं कि सर क्यों इस किस्म की ईमेल्स आ रही हैं और क्यों हमारे केस डिलेड हो रहे हैं या लेट हो रहे हैं। उनमें नवीद अकरम राजा साहब समानी से, आज़ाद कश्मीर मीरपुर ज़िला समानी से, मोहतरमा इरम तैयबा गुल ये रावलपिंडी से हैं, शास्ता जबी मलक अटक से, और मलक रिजवान ख़ान, यह मलक रिजवान ख़ान ये भी फ़तेह जंग से हैं। ये मेरे ख्याल में अटक के साथ ही कोई इलाका लगता है, फ़तेह जंग वहाँ से हैं। नाज़िश सहर अब्बासी मरी से, और मोहतरमा शायद मेरी बेटी की उम्र की होगी नाजिया हसन गुल ये मुजफ्फराबाद आज़ाद कश्मीर से, सरदार नाजिया हसन गुल। बाकी सारों के लोग तकरीबन 15 से 20 बंदों के मुझे मैसेज आए हैं और सब का तकरीबन एक जैसा ही मैसेज है, कॉन्टैक्ट एक ही है कि सर हमारे वीज़े डिले हो रहे हैं, हमने अप्लाई किया है सेशन जनवरी 2024 के लिए इंग्लैंड के स्टूडेंट वीज़े के लिए। और एक बंदे ने मुझे ईमेल में अपना केस रेफरेंस नंबर भी भेज दिया है। मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे भाई, मेरे बेटे, मेरे भतीजे, मेरे प्यारे, मुझे तो आपने भेज दिया, मैंने डिलीट कर दिया, लेकिन आपने किसी भी ये केस रेफरेंस नंबर जो एम्बेसी में जमा कराया, वहाँ से जो रसीद मिली है उसके ऊपर जो रेफरेंस नंबर लिखा है, ये किसी के साथ शेयर नहीं करना। ये तुम्हारी प्राइवेट चीज़ है। तुम्हारा कोई भी मतलब पाकिस्तान में क्या, दुनिया के किसी भी कोने में सारे लोग मुखलिस नहीं होते, किसी को ये दिखाना ज़रूरी नहीं होता। आइंदा ये गलती नहीं करना। मैं नाम नहीं ले रहा हूँ उस बेटे का, भतीजे का, जो व्हाट्सएवर, चूँकि उम्र में वो मुझसे बहुत छोटा है, उसकी उम्र तकरीबन 24 साल है। तो ये किसी को ये नहीं दिखाना चाहता, नहीं चाहिए, ये ख़तरनाक होता है। कोई भी बंदा तुम्हारा रेफरेंस यूज़ करके तुम्हारे ख़िलाफ़ कोई बात भी कर सकता है, एम्बेसी में दे सकता है, फेक प्रूफ दे सकता है, और ये प्रॉब्लम बन जाती हैं। अब आते हैं असल मसले की तरफ कि ये इस तरह की ईमेल्स क्यों आ रही हैं। इसके मैंने चूँकि पहले बताया हुआ कि मैं ना कोई वकील हूँ, ना इमिग्रेशन कंसल्टेंट हूँ, और ना ही मेरा कोई वीज़े के साथ कोई लेना देना होता है। मुझे प्रोसेस का इतना पता नहीं होता। मैं वही बात आप तक शेयर करता हूँ जो मुझे मुख्तलिफ मीडिया से, मुख्तलिफ वेबसाइट से, या यहाँ इंग्लैंड में जो मौजूद सोर्सेज हैं इंफॉर्मेशन के, इमिग्रेशन के मतलब, या मेरे चंद दोस्त जो इमिग्रेशन के मतलब वकील हैं, मेरे जानी दोस्त हैं, उनसे मैं मशवरा करके जो चीज़ मेरे सामने आती है मैं आप तमाम पाकिस्तानियों के लिए, इंडियन और बांग्लादेशी भाइयों के लिए वो मैं शेयर कर देता हूँ। तो मैंने जो, क्योंकि ये कल से ये सिलसिला जारी था, मेरे मैसेंजर पे फ़ोन आ रहे थे मैसेज, तो मैं आज अपने एक दोस्त के जो इमिग्रेशन के बहुत बड़े वकील हैं उनके पास गया हूँ। उनके साथ ये तमाम जो मैसेज थे मैंने उनको दिखाए, और उन्होंने इसका ये रिज़ल्ट ये दिया है कि सबसे पहली बात यह है कि ऐसे लोग जिन्होंने बैंक स्टेटमेंट्स जमा कराई हैं और शायद उनके बैंक स्टेटमेंट्स वेरीफाई नहीं कर रहे, इसलिए ये ईमेल्स आई हैं, नंबर 1। नंबर 2, ऐसे लोग जिन्होंने बीए, एमए या व्हाट्सएवर, एमएड, पीएचडी जो भी तालीम उन्होंने हासिल की है, और तालीम के बाद वो कोई टीचर लग गया, कोई प्राइवेट अदारे में चला गया, कोई क्लर्क लग गया, कोई बाबू, कोई मुंशी, कोई प्रोफेसर, व्हाट्सएवर, और उसमें गैप आ गया, उसकी तालीम आखिरी डिग्री और अप्लाई करने के वक्त के दरमियान 2-3 साल का या 4 साल का गैप आ गया है। अब वो गैप उन्होंने शो किया है कि एक्सपीरियंस उन्होंने सर्विस की है, कोई टीचर है, कोई प्रोफेसर है, कोई लेक्चरर है, कोई अकाउंटेंट है, कोई डॉक्टर है, व्हाट्सएवर, जो भी मैं मिसाल देता हूँ,
اور جن اداروں کا ریفرنس انہوں نے دیا ہے میں بھی وہ ادارے ویریفائی نہیں کر رہے یا وہ ادارے پراپر ایمبیسی کو جواب نہیں دے رہے. یہ دوسرا ریزن ہے اس کی طرح کی ای میلز آنے کا. نمبر 3 انہوں نے یہ بتایا کہ وہ بچے یا بچیاں جنہوں نے ایجنٹوں کے تھرو خود نہیں ایجنٹوں کے تھرو انگلینڈ کی یونیورسٹیز میں داخلے کرائے ہیں اور یہاں پہ آج بھی ایجنٹ 2 نمبری کرتے ہیں, ممکن ہے کہ ان کا داخلہ جس یونیورسٹی میں ہوا ہے وہ ریکگنائزڈ یونیورسٹی نہیں ہے. یہ تیسرا بڑا ریزن ہے اس طرح کی ای میل آنے کا کہ ممکن ہے کہ وہ یونیورسٹی انگلینڈ کی جو یہاں کی باڈی ہے, جو نیرک ہے یہاں کا, جو ڈگریز کو کمپیئر کرتا ہے, جو تعلیمی قابلیت یہاں پہ ایک ادارہ ہے, اس میں وہ ریکگنائزڈ یونیورسٹی ممکن ہے نہ ہو, اس لیے بھی اس قسم کی ای میلز آ سکتی ہیں. اور نمبر 4 ایسا ہے کہ آپ کو شاید پاکستان میں, انڈیا, بنگلہ دیش میں لوگوں کو پتا ہے کہ پچھلے سال اس ملک میں ورک پرمٹ اور ہیلتھ کیئر ویزے کے بارے میں اتنے سکیم ہوئے ہیں, اتنے فراڈ ہوئے ہیں کہ لوگ وہاں سے آ گئے ہیں یہاں پہ. آپ نے وہ ادارے, وہ کمپنیاں وہ ڈھونڈ رہے ہیں, انہیں کوئی مل ہی نہیں رہا. لوگ روڈوں پہ در بدر ہو رہے ہیں اور ہوم آفس نے یہ اسٹرکٹلی اب یہ پالیسی بنا لی ہے کہ کسی بھی کیٹاگری کے ویزے میں اگر کوئی پاکستان, انڈیا یا بنگلہ دیش سے اپلائی کرتا ہے, جب تک اس کی مکمل ویریفیکیشن نہیں ہوتی اس وقت تک اس کا جو اس کو ویزا جاری کرنے کا پروسیس روک دیا جائے گا. اگر ذرا بر بھی کہیں شک ہو گیا ہے, چاہے آپ کی بینک سٹیٹمنٹ میں ہے, چاہے آپ کے ریفرنس لیٹر میں ہے جہاں آپ جاب کر رہے ہیں, چاہے آپ کا یونیورسٹیز کے متعلقہ ہے کہ یا شاید وہ یونیورسٹی موجود ہوں لیکن ریکگنائز نہ ہوں, اس لیے وہ ایک ایک باریکی سے ایک ایک چیز کو ویریفائی کر رہے ہیں بیک ٹو یور کنٹری, اور یہاں کی یونیورسٹیز آپ کے ہر چیز سے وہ ویریفائی کر رہے ہیں جب وہ مکمل سے. اسی لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا کیس سیدھا نہیں ہے, آپ کے کیس میں کچھ پیچیدگی ہے, لہذا ویٹ کریں. اور یہی مین ریزن ہے اسٹوڈنٹ کے ویزے لیٹ ہونے کا. انہیں پتہ چل رہا کہ ان کے ویزے اب, پہلے تو نارملی 4 ویکس یا 2 ویکس سے 4 ویک کے درمیان وہ بتا دیتے تھے یس اور نو, تو لیکن اب وہ مکمل ویریفیکیشن کے چکر میں پڑے ہیں. جب تک وہ ایک ایک چیز کو ویریفائی نہیں کریں گے, کیونکہ یو کے حکومت بہت بدنام ہو چکی ہے پچھلے سال جو فراڈ ہوئے ہیں ہیلتھ کیئر ویزے اور جو ورک پرمٹس کے سلسلے میں, تو میں آپ نے ان تمام بچیوں اور بچوں سے یہ گزارش کروں گا کہ اگر آپ کی بینک سٹیٹمنٹ جینون ہے, آپ کی یونیورسٹی جینون ہے, آپ نے کسی ایجنٹ کے تھرو داخلہ نہیں کرایا ہوا, آپ جہاں پہ کام کر رہے ہو اور جو ریفرنس آپ نے لکھا ہے, ایکسپیرینس ریفرنس لکھا ہے ایجوکیشن گیپ کو پورا کرنے کے لیے, وہ جینون ہے, تو انشاءاللہ آپ کا ویزا ضرور ہوگا. تھوڑا دیر ہوگی کیونکہ یہ پروسیس کرتے ہیں, یہ آن لائن چیکنگ کرتے ہیں. اگر آن لائن کوئی چیز نہیں ثابت ہو رہی تو پھر یہ ریٹن اسلام آباد یا انڈیا, بنگلہ دیش, یہاں پہ بھی ان کی ایمبیسیاں, وہاں سے یہ ریٹن اس متعلقہ ادارے کے ساتھ اس ضلع کی انتظامیہ کی تعاون سے یہ رابطے کر رہے ہیں. ویریفیکیشن کا عمل سے مکمل ہو جائے گا, آپ کا ویزا لگ جائے گا. اور میں آخر میں ایک ہدایت اور کروں گا کہ بعض بچے, کچھ ظاہر ہے ہمارے معاشی حالات ایسے ہوتے ہیں کہ دوستوں, عزیزوں, رشتہ داروں سے پیسے لے کے اپنے بینک میں رکھتے ہیں, جو ہی اسٹمپ ویزا ہوا وہ پیسے نکال لیے. تو میں آپ کو یہ گزارش کروں گا کہ وہ پیسے اس وقت تک نہیں نکالنے جب تک آپ انگلینڈ کے ایئرپورٹ سے کلیئر نہیں ہو جاتے. جب آپ کے پاس اسٹوڈنٹ ویزا ہوگا, ورک پرمٹ ہوگا یا ہیلتھ کیئر ویزا ہوگا, جو بھی ہوگا, یہاں پہ جب آئیں گے تو آپ کا ایک شارٹ انٹرویو ہوگا. انٹرویو میں آپ نے اعتماد بحال رکھنا ہے, اپنی یونیورسٹی کا نام آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اپنے بینک کا نام آپ کو پتہ ہونا چاہیے, اور آپ نے جس ادارے میں سروس کی ہے ایجوکیشن گیپ پورا کرنے کے لیے اس کا پتہ ہونا چاہیے. اپ ٹو ڈیٹ آپ ہونے چاہیے. یہ نہ سمجھ لینا کہ ویزا لگ گیا اور میں انگلینڈ چلا گیا. یہاں پہ ایک انٹرویو ہوگا, اس کے بعد آپ کو ذرا بر بھی اگر ڈاؤٹ ہوتا ہے تو پچھلے 2 ہفتوں سے 2 بندوں کو انہوں نے ڈپورٹ کیا ہے جو ہیلتھ کیئر ویزے پہ آئے تھے. وہ آپ نے اس ادارے کا, اس کمپنی کا نام بھول گئے تھے, اور جب ان سے پوچھا گیا انہوں نے نام نہیں بتایا. ان کے جب پیپر چیک کیے گئے اس میں جو لکھا ہوا تھا وہ چیک کیا تو کیا تھا, وہ ادارے ہی بند ہو گئے تھے. اس لیے بی ریڈی فار این انٹرویو ہیئر وین یو کم ہیئر ان انگلینڈ, ویدر یو آر کمنگ ان ہیتھرو, مانچسٹر, لوٹن, وٹس ایور.
be mentally be prepared for the short interview here, and you should be update about your information, what information you provide when you apply the case. Yeah, so آپ کو یہ سب کچھ پتہ ہونا چاہیے. آپ کا ایک انٹرویو ہوگا یہاں پہ. تو اس لیے میرے دوستوں جن کے میں نے نام لیے ہیں, جنہوں نے مجھے میسج کیا, پہلے تو میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے مجھ پہ اعتماد کیا, مجھے میسج کیے, اپنی پرائیویٹ چیزیں مجھ سے پوچھی, میں ان کے اعتماد کا شکریہ ادا کرتا ہوں. پھر یہ گزارش کروں گا کہ آپ گھبرانا نہیں ہے, آپ نے پریشان نہیں ہونا ہے. آپ کا پروسیس اگر آپ سب چیزیں آپ کی لکھ لیں تو آپ کا ویزا ڈیفینیٹلی ہو جائے گا. اسی بات میں مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ. اپنا خیال رکھنا. آپ کا بھائی پروفیسر مظفر مرزا.